تو आपको कभी मोहब्बत हुई है? इतनी सारी इंस्पायरेशन आपके पास कैसे आई? एएम ग्रुप ऑफ कंपनीज किस किस चीज़ पे काम कर रही है? इस सारे सफ़र में आपके साथ कौन कौन रहा और किन किन लोगों ने आपका साथ छोड़ दिया? अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम सलाम। सर, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। सर, इतनी सारी इंस्पायरेशन आपके पास कैसे आई? कैसे आपने इतना सब कुछ अचीव किया? देखें, मैं तो ये समझता हूँ कि ये सब कुछ अल्लाह का करम है। तो मेरी कोई ज़ात नहीं है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है। कमाल खुदा की ज़ात का है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि इसके अंदर अगर आप इंस्पायरेशन की बात करें, तो मेरी सबसे बड़ी इंस्पायरेशन यही है कि वअलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। मैं उस वक़्त आज से कुछ 6-7 साल पहले की बात है। उस वक़्त मेरे घर में एक चार्ट आया, एस्पायर कॉलेज का चार्ट था, मुझे आज भी याद है। मैं कोई उनकी मशहूरी नहीं कर रहा, लेकिन ये उनका अच्छा काम है। अगर कोई इदारा सुनता है, कोई ये बात देखता है, हो सकता है किसी की वजह से किसी की लाइफ चेंज हो जाए। तो उसके ऊपर एक आयत लिखी हुई थी, वो मैंने फ्रेम भी करवाई हुई आयत। वो आयत यही है कि वअलैसा लिल इंसानी इल्ला मा सआ। और इंसान को वही मिलता है जिस चीज़ की वो कोशिश करता है। तो ये आयत मेरे लिए इंस्पायरेशन बन गई। अब मैंने सिर्फ कोशिश करनी थी। देखिए ना, कुरान पाक पे हमारा यकीन है, हमारा ईमान है, तो मैंने सिर्फ कोशिश करनी थी। तो मैंने वही कोशिश की, तो अल्लाह पाक का बड़ा करम हुआ, अल्लाह पाक मुझे नवाजता गया। कंपनीज का नाम आपने किस चीज़ पर रखा? बड़ा प्यारा आपने सवाल किया तैयब। अच्छा, इसके अंदर ये चीज़ आती है, बहुत से लोगों को लगता है कि एएम ग्रुप ऑफ कंपनीज़ यानी एएम जो मैंने लिखा है, मैंने नहीं, हमने जो लिखा है, वो बहुत से लोग पूछते हैं कि ये मतलब किसके नाम पे है। कुछ लोग सोचते हैं शायद मेरे माँ बाप के नाम पे है, कुछ लोग सोचते हैं कि शायद अकमल की वजह से मतलब ए एम उस सीन में आया। हमने जब बैठ के डिसाइड किया, जब हम ये कंपनी का नाम रखने वाले थे, तो हमने एक चीज़ सोची कि अगर हम अपने नाम पे रखते हैं, मेरा नाम तो फ़ानी है, एक ना एक दिन फ़ना हो जाएगा, ठीक है। तो जो चीज़ बाकी रहने वाली है, क्यों ना उनके नाम पे ये नाम रखा जाए। तो वो बाकी रहने वाला नाम तो खुदा की ज़ात का है। तो ए से अल्लाह और एम से मोहम्मद। तो हमने ए एम यानी अल्लाह मोहम्मद के नाम पे ही ये सारा कुछ रखा। और ये ए एम ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का मकसद रखने का यही था कि हम अल्लाह की मखलूक की खिदमत करें, और इसी वजह से हमने ए एम इसका नाम रखा है। सर, मुझे ये बताएं कि एएम ग्रुप ऑफ कंपनीज किस किस चीज़ पे काम कर रही है? जी, ये भी आपने बहुत प्यारा सवाल पूछा। मुझे लगता है आज आप सारे के सारे जो है ना काम के सवाल पूछने आए हैं। चलें ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है। अल्लाह पाक आपको तरक्की दे। अच्छा, इसके अंदर सबसे पहले चीज़ तो ये है कि हमने एएम ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में एएम मोटिवेशनल प्रोडक्शन है, ठीक है। मोटिवेशन प्रोडक्शन के अंदर हमारा यूट्यूब चैनल आ जाता है, उसके बाद हमारा फेसबुक पेज आ जाता है। उसके ऊपर हमारा मोटिवेशन प्रोडक्शन के अंदर हमारा काम ये है कि हम मुख्तलिफ़ स्कूलों में, मुख्तलिफ़ कॉलेजेस में जाके यूथ के लिए, ख़ास तौर पे यूथ के लिए काम कर रहे हैं। मोटिवेशन, इंस्पायरेशन, गोल सेटिंग एंड माइंडसेट पे बहुत सारी इस तरह के लेक्चर्स और सेशंस हम कर रहे हैं, सेमिनार कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, स्कूल में जाते हैं। तो वो हम एएम मोटिवेशन प्रोडक्शन के थ्रू चला रहे हैं। अब उसके बाद हमें लगा कि पाकिस्तान के अंदर यूथ को ऑनलाइन काम की भी ज़रूरत है। ऑनलाइन काम जैसे स्किल्स, अपवर्क, फाइवर, अमेज़न, ई कॉमर्स का। तो उसके लिए हमने इदारा बना दिया एएम स्किल्स रश के नाम से, वो खानेवाल में मौजूद है। अच्छा, उसके बाद हमने एएम वेलफेयर। अब वेलफेयर के अंदर हमारा यही है कि हम मतलब जिनको ज़रूरत है, जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनकी, अब ये चीज़ हमारी कोई दिखाने वाली तो नहीं है, एएम वेलफेयर के थ्रू उनकी हेल्प कर रहे हैं अल्लाह के करम से। हमारा इसमें कोई कमाल नहीं है। सर, मुझे ये बताएं कि ये जितनी भी आपने अचीवमेंट की, इस सारे सफ़र में आपके साथ कौन कौन रहा और किन किन लोगों ने आपका साथ छोड़ दिया? बड़ा गहरा आपने सवाल पूछ लिया है। देखें, जब मैंने सफ़र का आगाज़ किया, तो वो एक जुमला है कि काफ़िले उन्हीं लोगों के पीछे चलते हैं जिनमें अकेले चलने का हौसला होता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे थे जो शुरुआत से मुझ में मतलब शुरू से ही मेरा साथ दिया। उनमें चंद नाम तो हैं जो मेरे मतलब गिनवाना चाहूँ तो बहुत से लोग हैं ऐसे जिन्होंने मुझे सपोर्ट भी किया, लेकिन चंद नाम मैं लेना ज़रूर चाहूँगा। जिनमें पहला नाम तो आता है, मेरे एक अज़ीज़ हैं, दोस्त हैं, मेरे साथ हैं अभी भी, मोहम्मद अकमल राव। फिर उसके बाद एक शख्स ऐसा भी है, लेकिन उसने कभी मेरा बुरा नहीं चाहा या कभी मेरा उसने मजाक नहीं उड़ाया, किसी महफिल में बैठ के तंज नहीं किया, और वो मेरे अजीज़ भी हैं, बचपन के दोस्त भी हैं, मोहम्मद शरान जावेद। और अगर मैं कहूँ कि किसी ने मेरा
ویسے ساتھ دیا ہے، یعنی کہ فائنینشلی طور پہ بھی اور ویسے بھی، تو وہ میرے کزن ہیں، مہتاب ہے، نیاب ہے، حاشر ہے، تو اس طرح کے بہت بھائی ہیں جن کے میں مطلب عزیز اللہ ہے، حمزہ خان ہے، مطلب مجید ہے، سفیان ہے، عبداللہ رم ہے، برار بھائی ہیں جنہوں نے سپورٹ کیا۔ خاص طور پہ جو زیادہ مطلب اہمیت کے حامل، یہ تو میرے دوست ہیں نا جنہوں نے بہت زیادہ مجھے سپورٹ کیا، وہ میرے والدین ہیں، والدین کے بعد میری خالائیں ہیں، میرے رشتہ دار ہیں، اس کے بعد سب سے جو مین ٹاپک آتا ہے وہ میرے ٹیچرز کا آتا ہے۔ میرے وی ٹی آئی کے جو ٹیچرز ہیں، سر مظفر صاحب ہیں، سر قیوم صاحب ہیں، سر آصف صاحب ہیں، سر محسن صاحب ہیں، اے ایم صاحب ہیں ہمارے ادھر کے، تو انہوں نے بڑا سپورٹ کیا ہے، تو انہوں نے بڑا ساتھ دیا ہے میرا۔ بہرحال ایک اور جو آپ کا مین جو بات پوچھنے کا تھا کہ بھئی کن لوگوں نے آپ کو چھوڑا، وہ یہی تھا کہ چھوڑنے والے تو چھوڑ جاتے ہیں، لیکن پھر نا میں ایک جملہ بولتا ہوں کہ جو ہمارے برے وقت میں ساتھ تھے نا، ہم اپنے اچھے وقت میں انہیں اپنی پلکوں پر بٹھائیں گے۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے یہ موٹیویشنل کی جو یہ فیلڈ ہے، فیلڈ ہے یہ کیوں جوائن کیا آپ نے؟ اس میں بہت سی اور بھی فیلڈز ہیں، آپ ان میں بھی جا سکتے تھے، آپ نے یہ فیلڈ کیوں چوز کی؟ دیکھیں اپس اینڈ ڈاؤن جو ہے نا وہ ہر کسی کی لائف میں آتے ہیں، اور تجربے جب انسان ان کو فیس کرتا ہے نا تو انسان کا ایک تجربہ ہو جاتا ہے۔ جن حالات سے میں گزرا ہوں، میں نے وہ فیس کیے، چاہے وہ میں نے جیسے بھی فیس کیے، فیس کرنے کے بعد جب میں ان سے گزر کے آگے چلا گیا تو میرے پاس وہ تجربہ آ گیا، تو پھر وہ چیز مجھے لگتا ہے کہ وہ چیز مجھ پہ فرض ہو گئی تھی، مجھ پہ واجب ہو گئی تھی کہ جن حالات سے میں نکل گیا ہوں نا، اور آنے والی جو یوتھ ہے ان حالات کا وہ سامنا کر رہی ہے، تو مجھے وہ اپنا ایکسپیرینس، وہ اپنے حالات سے میں کیسے نمٹا ہوں وہ ان کو بتانا چاہیے، تاکہ وہ بھی ان حالات سے ایزیلی نمٹ کر آگے اپنی زندگی میں بڑھ سکیں۔ میرا یہی اس کے پیچھے موٹیو تھا۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ آپ ینگ ہیں تو آپ کو کبھی محبت ہوئی ہے؟ یار آپ نے چلیں پوچھ لیا سوال تو، جی مجھے محبت ہوئی ہے، بالکل ہوئی ہے، لیکن لا حاصل محبت ہوئی ہے۔ لا حاصل سے مراد یہ ہے کہ مجھے محبت ہو گئی کسی ایسے شخص سے جس کا معیار میرے معیار سے بہت اوپر تھا، تو اب میرے لیے دو ذریعے تھے، یا تو میں اس کے عشق میں محبت میں پاگل ہو جاؤں، یا میں اپنے معیار کو اتنا ہائی کر لوں، تو میں اپنے لیول کو، اپنے معیار کو، سٹینڈرڈ کو اتنا اوپر لے آؤں پھر اس سے بات کروں۔ تو یہی ایک میرا کہنے کا مقصد یہی ہے۔ محبت کا آپ نے سوال کر ہی لیا ہے تو یوتھ کے لیے انسپائریشن ہے، ہر کسی کو ہوتی ہے اپنی زندگی کے اندر، کہ میں نے اپنے معیار کو ہمیشہ اوپر لانے کی کوشش کی، جب میں اس معیار پہ پہنچ گیا مجھے لگا کہ میں اب اس سے بات کر سکتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ میں کروں گا ضرور، لیکن میں نے خود کو ڈی گریڈ نہیں کیا، کبھی ڈی موٹیویٹ نہیں کیا کہ نہیں میں تو یہ نہیں کر سکتا، میں نے بلیڈ نہیں مارے ہاتھوں پہ ٹھیک ہو گیا۔ تو کافی چیزیں ایسی تھی کہ میں کبھی مایوسی میں نہیں گیا، میں نے وہ چیزیں حاصل کرنے کی کوشش کی جو محبت کو چاہیے ہوتی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ ساری کتابی باتیں ہوتی ہیں کہ محبت کچھ نہیں مانگتی۔ اچھا پہلے کی جو محبت تھی نا، وہ آپ نے سنا ہو ایک جملہ کہ پیار اندھا ہوتا ہے، لیکن اب جو ہے نا محبت نے نا اپنا علاج کروا لیا، آنکھیں لگ گئی ہیں، اب وہ شکل و صورت کم دیکھتی ہے، آپ کا حسب نسب زیادہ دیکھتی ہے۔ تو بہرحال جو مین انسپریشن ہے، سب سے بڑی محبت جو ہے نا وہ آپ کے ماں باپ کی ہے، کیونکہ وہی آپ کے صحیح محبت کا حقدار ہیں، انہوں نے آپ کو پالا، انہوں نے آپ کو پال پوس کے بڑا کیا، پہلی محبت کے حقدار وہ ہیں آپ کی ماں، ٹھیک ہو گیا۔ باقی آپ محبتیں کریں جتنی مرضی کریں، لیکن فرسٹ پریورٹی آپ کی فیملی، آپ کے ماں باپ ہونے چاہیے۔ ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیں کہ ہمارے ماں باپ جو ہیں وہ ہم سے امیدیں لگا کے بیٹھے ہیں، ہم نے ان کا سہارا بننا ہے، تو کوشش کریں ان کے لیے پہلے کچھ کر لیں، پھر اس کے بعد آپ جتنی مرضی محبتیں کریں، اس میں کوئی وہ نہیں ہے۔ سر مجھے یہ بتائیں کہ یہ اتنا سب کچھ جو یہ کر رہے ہیں وہ ایک ٹیم کے ساتھ کر رہے ہیں یا آپ اکیلے کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک بہت بڑا جھوٹ ہوتا ہے کہ اکیلا انسان بہت کچھ کر گیا، ایسا نہیں ہوتا۔ آپ کے بیک بون ہوتی ہے، کوئی بھی اگر فرنٹ پہ ہے اس کی ایک بیک بون ہوتی ہے، اس کو چلانے والے لوگ ہوتے ہیں، تو میری بیک بون ہے، میری ٹیم ہے میرے ساتھ سب سے پہلے تو میں بتا دوں کہ فاؤنڈر اگر میں ہوں تو میرے ساتھ کو فاؤنڈر ہیں محمد اکمل راؤ، انہی کے ساتھ ہمارے پاس جو ہمارے کمپنی کے ہمارے سی او ہیں شاران جاوید ہیں، اور اس کے بعد ہمارے جو میڈیا مینیجر ہیں، جو میڈیا کو ہمارے کوآرڈینیٹر ہیں، وہ ہمارے محمد مدثر ہیں، اور اس کے ساتھ محمد ابو بکر ہیں، وہ دونوں مل کے دیکھتے ہیں سارا ایس ای او کا کام وغیرہ جتنا بھی ہے۔ باقی اور بھی لوگ ہیں جو ساتھ چل رہے ہیں، جو ہماری ٹیم میں کام کر رہے ہیں، یہ تو
وہ لوگ ہیں جو اس وقت موجود ہیں، جن کو میں نے بتا دیا ہے آپ کے سامنے. وہ بہرحال یہ بات کہنا کہ میں ہی سب کچھ ہوں، وہ بندہ کامیاب نہیں ہو سکتا. ہر انسان کی ٹیم ہوتی ہے، ٹیم جو کام کر وہ ہاتھ والا ہے نا کہ ایک انگلی کچھ نہیں کر سکتی، لیکن جب وہ 5 انگلیاں مل جاتی ہیں تو مٹھی بن جاتی ہے. تو اسی طرح ہے کہ ٹیم ہوتی ہے، تو ٹیم ہماری ماشاءاللہ مل کے چل رہی ہے، سب کچھ کر رہی ہے. تو یہاں پہ مجھے اقبال کا ایک شعر بھی یاد آ گیا کہ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. اور کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں، اور کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں، اور ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. بات کرنے کا مقصد یہی تھا کہ آپ خود کو پہلے قابل بنائیں، پھر سب کچھ آپ کے پاس خود چل کے آ جائے گا.